salatu wassalamu alayka ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayka wasallam. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اس طرف آپ دیکھیں, ہم اس وقت مدینہ شریف کی زیارتوں کے مقدس موقع پہ ایک بہت ہی متبرک مقام پہ ہم اس وقت موجود ہیں. یہ جس مقام پہ ہم اس وقت موجود ہیں یہ مقام مسجد فسح کہلاتا ہے. یہاں پہ جنگ احد کے موقع پہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے تھے تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے زخمی حالت ہی میں ماں اپنے صحابہ اکرام کے ساتھ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ نماز ادا کی تھی. اس مسجد کے باقیات آپ دیکھ سکتے ہیں, آگے آپ دیکھ سکتے ہیں اگر کیمرے کو تھوڑا سا زوم کیا جائے تو ممبر شریف جو ہے اس کے نشانات بھی, محراب کے نشانات بھی یہاں پہ موجود ہیں. ابھی انہوں نے پوری جیلری یہاں پہ لگا دی ہے اور یہاں کے جو مقامی ساتھی ہیں, مقامی احباب ہیں, ان کے ذریعے سے ہمیں معلوم ہوا کہ یہ جو ہے پہلے یہاں تک تھی لیکن ابھی سے انہوں نے گرا دیا ہے اور اس کے بعد پھر جو باقیات ابھی بچے ہوئے ہیں اس پر بھی انہوں نے جالری لگا دی ہے, اس کو کور کر دیا ہے. بہرکیف اس مقام کی حاضری کی سعادت اللہ نے عطا فرمائی. پروردگار عالم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں جملہ مسلمانہ نے عالم پہ فضل فرمائے, کرم فرمائے, خصوصیت کے ساتھ ہمارے قائد, ہمارے مربی حضور امیر سنی دعوت اسلامی پہ اللہ تعالیٰ خصوصی کرم فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.